اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچو تھوڑے دل بچتا ہوں پر اردو کتاب ان خیال پی نمبر 32 ٹاپک چھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج چھ پیٹھ کن کن لفظ مگر یم بچو یم لفظ چھ ریپیٹ گمت یت لسنے من کیاز کہ یم چھ آمت بی پرنٹنگ کرن یز یت لسنے من نت چھ یم آلریڈی اس پڑھ مے یم چھ نیم لسنے لفظ کی معنی کی یم چھ جمو سے سری نگر تک امی قطار ڈلان پیدا چوٹی صحت افزا یم چھ ضروری یت من پڑھن کی کیاز یم چھ نیم لفظ کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 570 عیسوی میں عرب کے شہر مکہ میں ہوئی دبا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد 570 عیسوی میں عرب کے شہر مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہ دو مہینے پہلے آ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہوا تھا دبا ذریعہ پوز صاحب دن برونٹ ہی ہسے مود امس مول ان کا نام عبداللہ تھا دبا امس نے مولی سنا عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا دبا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ماج اس نام بی بی آمنہ پیدا ہونے کے چند دن بعد ہی بی بی آمنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دائے حلیمہ سیدہ کی کفالت میں دے دیا دبا ایم حسن دیتے دائے حلیمہ رشن خطر حلیمہ سیدہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دودھ پلایا دبا تم چنوئی پنن دودھ وہ حضرت محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں تھی دبا یس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے رضائی ماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال تک حلیمہ سیدہ کی کفالت میں رہی دبا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسرور ژورن وہرین کیا گو کفالت مز کم سن دائی حلیمہ سن کفالت مز ضرور رضائی ماں آیا تو رضائی ماں گو دد موج امس ونان جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال کے تو حلیمہ سیدہ نے آپ کو واپس بی بی آمنہ کے حوالے کیا دبا یہ ژور وور گو تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کور ام دائی حلیمہ پنی ماج واپس حوالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے تو بی بی آمنہ کا بھی انتقال ہوا دبا یہ شو وور وہ تو بی بی آمنہ تس سے گزرائے والد کے انتقال کے بعد عبد المطلب نے آپ کی کفالت کی دبا والدہ کے انتقال کے بعد یہ امس والدہ موج مائ پتہ کور امس حضرت عبد المطلب امی ہس رچ عبد المطلب آپ کے دادا تھے دبا یہ امس دادا آ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی پیار کرتے دبا یہ امس واریہ محبت کران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے ہوئے تو دادا کا بھی انتقال ہو گیا دبا یہ 8 وور وہ تو دادا تیسے گزرا دادا کی وفات کے بعد ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے دبا دادا سن دیکھ بھال پتہ کر ابو طالب ام سن دیکھ بھال یہ سوز میں چچا ابو طالب نے اپنے یتیم بتیجے کے بہت اچھے طریقے سے دیکھ بھال کی دبا ابو طالب ہسا کر پنس میں بتیجے سن پور دیکھ بھال سب پور ام برو خدا حافظ